السلام علیکم دوستو، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ سعودی عرب کی ٹیم اس وقت پاکستان پہنچ چکی ہے اور یہ ورلڈ کپ کوالیفائنگ راؤنڈ کے سلسلے میں جو ہے یہ دوسرا میچ ہے جو پاکستان اور سعودی عرب کی ٹیموں کے مابین کھیلا جا رہا ہے۔ سعودی عرب اور خلیجی ممالک میں فٹ بال جو ہے وہ یہاں کے لوگوں کی زندگی کا ایک اہم جز ہے، لوگ فٹ بال کو ایک طرح سے اپنے لیے نہایت اہمیت دیتے ہیں اور اس کے ساتھ ہی ان کی زندگی گزرتی ہے، ان کی ایک انٹرٹینمنٹ کا ذریعہ آج سے کچھ سالوں پہلے تک صرف فٹ بال ہی رہا تھا اور اب ان کے پاس دوسرے مواقع بھی یہاں پر موجود ہیں، اس طرح کے یہاں پہ اور بھی کھیلوں کا رواج یہاں پر جو ہے وہ ترویج پا چکا ہے، لیکن اس سے پہلے صرف فٹ بال ہی رہا تھا، لیکن اس وقت بھی فٹ بال، دنیا کے مہنگے ترین فٹ بالرز یہاں پر آ کے یہاں کی لیگز میں جو ہیں کھیلتے ہیں، جس طرح رونالڈو ہیں، میسی ہیں اور اس کے علاوہ کئی قابل ذکر نام یہاں کی لوکل لیگز میں کھیلتے ہیں۔ اس کا یہ معنی ہے کہ یہاں کے لوگ فٹ بال کو بہت اہمیت دیتے ہیں اور اسی طرح ان کو اپنی قومی ٹیم کے ساتھ بھی بہت محبت ہے اور وہ کسی اور ٹیم کے ساتھ جب وہ ان کی قومی ٹیم کھیلتی ہے تو وہ اس میچ کو بھی بہت اہمیت دیتے ہیں۔ کل بھی اس سلسلے میں یہاں پر جب سعودی عرب اور پاکستان کے مابین میچ کھیلا جائے گا تو مختلف مقامات پر مختلف کافی شاپس میں جو ہیں لوگ جو ہیں وہ بیٹھ کر لائیو اس میچ کو دیکھنے جا رہے ہیں اور بڑے بڑے اجتماعات میں بڑی بڑی جگہوں پر لوگ مل کر اپنی ٹیم کو چیئر اپ کرنا چاہتے ہیں۔ عبدالرحمن نشرا، ایک بکرا پاکستان سعودی ہے۔ اول شيء السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وثانی شيء حاب امسی علیکم ابدا اليوم، وباذن الله باذن الله ان الفوز للسعوديه عاد ان شاء الله عاد باكستان اخواننا اخواننا والكوره ترى يعني كيف اقول فوز وخساره الله عليك اي والله وان فاز باكستان اذا فازت احنا نفرح بس احسن تكون سعوديه ان شاء الله اي والله كلنا اخوان الحمد لله سعوديه واحد ان کا کہنا پاکستان اور سعودیہ ایک ہیں، کہہ رہے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ سعودی عرب جیتے لیکن اگر پاکستان بھی جیتتا ہے تو وہ بھی ہمارا بھائی ہے، تو یہ دیکھیں کہ یہ محبت ہے سعودی عرب کے دوستوں کی پاکستان کے ساتھ۔ ویسے مجھے اس کا پتہ ہے کہ وہ یہی کہیں گے کہ سعودی عرب کی ٹیم پاکستان کو ہمیشہ کی طرح بہت بڑے مارجن سے ہرا دے گی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ سعودی عرب کی جس طرح پاکستان کے لوگ سعودی عرب کو اپنے بھائی سمجھتے ہیں، اسی طرح سعودی عرب کے شہرے بھی پاکستانیوں کے ساتھ محبت کرتے ہیں۔ پاکستان سعودیہ سیم سیم فرینڈ آخو، ان کا کہنا ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب جو ہے دوست نہیں بھائی ہیں، ان کے آکس میں بھائی چارہ ہے اور یہ میچ ایسا ہے کہ جیسے گھر کی دونوں ٹیمیں کھیل رہی ہیں۔ خمسہ واحد یعنی پاکستان ایک درجی واحد، ان کا کہنا ہے کہ کل سعودی عرب کی ٹیم 5 گول کرے گی اور پاکستان کی ٹیم صرف 1 گول کر پائے گی اور وہ پاکستان ان کو امید ہے کہ سعودی عرب 4 گول کر پائے گا اور پاکستان 1 گول کرے گا۔ اور کئی لوگوں سے جو میری آف دا کیمرہ بھی بات ہوئی ہے تو ان کا یہی کہنا ہے کہ پاکستان کی ٹیم اگر جیت بھی جائے تو ہمیں غم نہیں ہوگا، خوشی ہوگی، کیونکہ پاکستان بھی ہمارا بھائی ہے اور ہم چاہیں گے کہ انشاءاللہ پاکستان کے اندر بھی فٹ بال کی جو ہے اس کو زیادہ اہمیت دی جائے، جس طرح کہ کرکٹ کو دی جاتی ہے فٹ بال کو بھی اسی طرح بڑے بڑے سپانسرز ملیں اور فٹ بال کا گیم بھی پاکستان میں ترقی پائے۔